بخشی یہی سوغات لے کر کر آ گیا پے بخشی نات لے کر آ گیا لبوں پر مصطفیٰ کی نات لے کر آ گیا ہوں. نور علی نور صاحب لکھتے ہیں, شیر سماعت کیجیے گا. میں کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں, میں کچھ اشعار لایا تھا ثنائے مصطفیٰ میں, سبھی سمجھے کہ میں آیا لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کر آ گیا ہوں. شیر ملاحظہ ہو, یوں لگتا ہے کہ لے آیا ہوں سورج اور ستارے, یوں لگتا ہے مدینے سے جو میں ذرات لے کر آ گیا ہوں لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کر آ گیا ہوں. اور ایمان پیش کروں, ایمان بھی اور آپ کا ایمان ہے. رہے گا حشر کب میری تربت میں اجالا, رہے گا حشر کب میری تربت میں اجالا چراغ کی احمد ساتھ لے کر آ گیا ہوں چراغ عشق احمد ساتھ لے کر آ گیا ہوں. رہے گا حشر تا چراغ عشق احمد ساتھ لے کر آ گیا ہوں لبوں پر مصطفیٰ کی نعت لے کر آ گیا. اور دعا دیجیے گا نور علی نور صاحب کو جنہوں نے اس کلام کو لکھا ہے. آمین آمین. رہے گا کب میری تربت میں
جالا چراغ عشق احمد ساتھ لے کر آ